السلام علیکم ناظرین، کامیابی کا تعلق انسانی ذہن کے ساتھ ہے۔ انسانی ذہن میں جو عقائد اور نظریات پرورش پاتے ہیں وہ اس بات کا تعین کرتے ہیں کہ انسان آنے والی زندگی میں کامیاب ہونے جا رہا ہے یا ناکام۔ چند سال پہلے ہارورڈ یونیورسٹی نے 16,000 افراد پر مشتمل ایک ریسرچ کی، جس کا نتیجہ یہ بتاتا ہے کہ انسان کی کامیابی میں کچھ خاص مثبت خصوصیات جو ذہنی اور نفسیاتی اہمیت رکھتی ہیں وہ بنیادی کردار ادا کرتی ہیں۔ یہ ریسرچ آگے چل کے یہ بتاتی ہے کہ اگر کوئی بھی شخص ان خاص مثبت ذہنی اور جسمانی خصوصیات کو اپنے اندر پیدا کر لے تو وہ شخص کامیاب ہو سکتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جنگ میدان جنگ میں جیتنے سے پہلے اپنے ذہن میں جیتنا پڑتی ہے، یعنی آپ کو اپنے ذہن میں وہ خاص مثبت سوچیں پیدا کرنی پڑتی ہیں جو میدان میں جنگ میں لڑنے سے پہلے ضروری ہیں۔ تو مائی ڈیئر ویورز، ناظرین، اگر آپ بھی اپنے اندر یہ خاص خصوصیات پیدا کر لیں، اپنی سوچوں کو بدل لیں، تو یقینی طور پر آپ بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کے لیے